रहमतुल्लाहि बरकातहू। नाज़रीन, जावेद इकबाल चीमा फ्राम मैनचेस्टर यूके से पार्ट 2 हाजिर है। फौज और आईएसआई के वीलॉग है ये, और बड़ा इंपॉर्टेंट है ये। दूसरा पार्ट 2 हाजिर है, अभी तीसरा भी है। तीन इकट्ठे इनको पढ़ना, फिर आपको थोड़ा समझ आएगी। लिख तो बहुत सकता हूँ मगर मैंने मुख से किया है। मेरी अपनी फ़ौज की एजेंसियों से दरखास्त करनी होगी, या मैं अपनी फ़ौज के एजेंसियों से दरखास्त करता हूँ, बल्कि जर्नैलों से, कि वो लिखने वाले बोलने वालों पर पाबंदी ना लगाएं, ना पकड़ दकड़ करें, ना उनको नंगा करें, ना उनको कत्ल करें। इन लोगों की बात का या मेरी भौंकने वाली बात को मुस्बत तनकीद लें। मुस्बत, मैं जो भौंक रहा हूं, दूसरे चंद सहाफ़ी भी जो कह रहे हैं, इनको मुस्बत लें और इस बात पर सोचें कि इसका तदारक क्या है, हल क्या है। हम सब मिल के इसका हल निकालें। क्या हल गोली है, या नंगी वीडियो है, या अवाम में अपना एतमाद बहाल करने के लिए मशवरों पर अमल करना होगा। मेरी बात को मुस्बत लें। अरशद शरीफ जब कह रहा था कि वो कौन था, तो सब खामोश थे। और इस बात की जो है ना, इस सवाल की पदाश में अरशद शरीफ को कत्ल कर दिया गया। और आज वो जो था, वो खुद कह रहा है कि मैं था। जनरल बाजवा खुद कह रहा है सारे इंटरव्यू में और हर जगह पे। वो जो इतराफ़ जुर्म कर रहा है और कर चुका है, जबकि आइन और कानून की खिलाफ वर्जी भी कर चुका है, तो जब मुल्क में पकड़ दकड़ में वो दो कानून होंगे, तो फिर अवाम का एतमाद फ़ौज के जर्नैलों से मजरूह होगा, और मजरूह हुआ है और मजरूह हो चुका है। मरियम सफदर फ़ौज को, जर्नैलों को गालियां दे रही है, कोई पूछने वाला नहीं। ये वो वजह है जिससे आपके जर्नैल खुद अपनी गलतियों की वजह से बदनाम हुए हैं और बदनाम हो रहे हैं। और इसी में फौज और इसमें फौज को मुलवस ना करें। बात 2-4 जर्नैलों की है और आप फौज को मुलवस करते हैं या पूरी अवाम को मुलवस करते हैं। नहीं, अवाम को नफरत फौज से नहीं है, अवाम को नफरत उन चंद बदकमाश जर्नैलों से है जिन्होंने करप्शन भी की है, माल भी बनाया है, और इस मुल्क की तकदीर के साथ भी खेला है, और इस करप्ट टोले को जो है ना वो सहारा भी दिया है, सहूलतकार बने हैं। ये है जो असल नफरत अवाम की और आपसे। ये बात नोट करें, बात को मुस्बत लें, बात को मनफी ना लें। चढ़ाई ना कर दिया करें हर बात पे, हर बंदे के ऊपर। हमारी फौज हमारी इज्जत एहतराम की जगह पे है। अगर फौज ना होती तो दुश्मन कब तक हमको नेस्त और नबूद कर चुका होता। तो बात समझने वाली है कि फौज चंद सहाफियों, सच बोलने वालों की वजह से बदनाम नहीं हुई। फौज इमरान रियाज या अरशद शरीफ या साबर साकर या समी इब्राहिम या जावेद इकबाल चीमा या मखदूम शहाबुद्दीन या आदल राजा वगैरह वगैरह और दूसरे बहुत से अच्छे सहाफी जो आजकल बोल रहे हैं, उनकी वजह से फौज बदनाम नहीं हुई। हम लोगों के कहने की वजह से फौज बदनाम नहीं हुई। फौज को बदनाम किया किन्होंने किया? लिफाफा लेने वाले सहाफियों ने, और मुल्क के झूठे मीडिया ग्रुप की वजह से बदनाम हुई है फौज। जैसे जियो, समा, चैनल 24 जैसे मीडिया ग्रुप की वजह से बदनाम हुई है फौज, जिनको रियासत की तरफ से हमेशा नवाजा जाता है। रियासत उन लोगों को नवाजती है जो इन्हीं के जोड़ों में बैठते हैं, जो फौज को बदनाम करते हैं, और फौज उन्हीं को नवाजती है, और हमारी रियासत भी उन्हीं को नवाजती है और पाला पोसा जाता है। इनकी शादी ब्याह में जर्नैल जाते हैं और सलामियां देते हैं, और फिर वही बेगैरत मीडिया ग्रुप मुल्क दुश्मनी का किरदार अदा करते हैं, और मुसलसल इंटरनेशनल दुश्मन का बयानिया आपको चहेते मीडिया ग्रुप पर प्रमोट कर रहे हैं। आपके अपने वो चहेते मीडिया ग्रुप हैं जो इंटरनेशनल जो है ना बयानियाँ वो प्रमोट कर रहे हैं फौज के खिलाफ और इस पाकिस्तान के खिलाफ, और आप सुन रहे हैं, आप देख भी रहे हैं, और आप चढ़ाई हम लोगों पे कर रहे हैं, हम जैसे स्वाफियों पे कर रहे हैं, और चंद पीटे वर्कर पे कर रहे हैं, और मुल्क दुश्मनी आप कर रहे हैं। आप ये नफरत ख़त्म करें, फिर ये नफरत ख़त्म होगी। और हामिद मीर, शाहजेब, अंसार अब्बासी, सलीम साफ़ी जैसे ज़मीर फरोश बढ़ चढ़ कर खुद को बदनाम भी कर रहे हैं, और फौज को बदनाम भी कर रहे हैं, फौज को कमज़ोर भी कर रहे हैं, और करप्ट माफिया को हीरो बनाकर पेश भी कर रहे हैं। ये है असल वजह जिससे अवाम आपसे नफरत करती है कि आप इनको तो लगाम नहीं देते।
آپ سلیم صافی جیسے اور شاہ چیخ کے اور انصار جیسے وہ لوگوں کو آپ جو جب لکھتے ہیں اور کالم بھی لکھتے ہیں اور خبریں بھی چھپواتے ہیں اور پھر عدالتوں میں کیس بھی چلتے ہیں اور ان کا بلڈ کوئی نہ نکلے، جو مرضی ہو، مگر جو ڈرامہ وہ کرتے ہیں وہ سب آپ کے سامنے ہے۔ ذرا سوچئے، ذرا غور کریں کہ بول نیوز اور ایئر وے نیوز کو بار بار بند کر کے عوام کے ساتھ کون سی ہمدردی کی جاتی ہے، بلکہ الٹا عوام سے نفرت کا سبب بن رہے ہیں۔ ذرا سوچئے، ذرا غور کیجئے، ہم فوج کی عزت کرتے ہیں اور کرپٹ مافیا سے نفرت کرتے ہیں۔ کرپٹ چور ٹولہ جو اس کو مسلط کیا آپ نے، ان سے ہم نفرت کرتے ہیں۔ اس کا یہ علاج نہیں ہے کہ ایسے سیر کو قتل کر دو، یہ علاج ہے، یہ علاج نہیں ہے۔ اس کا یہ علاج نہیں ہے کہ ہمارے دشمن بن جاؤ، ہم سے دوستی کرو، یہ علاج ہے اس کا۔ جرنیل اگر ٹھیک ہیں تو آسٹریلیا میں جزیرے لینے کی کیا ضرورت تھی؟ جرنیل اگر ٹھیک ہیں یا ٹھیک تھے تو دبئی میں فلیٹ لینے کی کیا ضرورت تھی؟ جرنیل اگر ٹھیک ہیں یا ٹھیک تھے تو دبئی کے بینکوں میں کروڑوں ڈالروں کے اکاؤنٹ کھولنے کی کیا ضرورت تھی؟ جرنیل اگر ٹھیک تھے یا ٹھیک ہیں تو بیلجیم میں جزیرے لینے کی کیا ضرورت تھی؟ پھر جرنیلوں کو آسٹریلیا میں جزیرے لینے کی کیا ضرورت تھی؟ جرنیلوں کی 1200 ارب تک کی پراپرٹیاں کیوں بنائی گئیں؟ جرنیل اگر ٹھیک تھے تو ملک کے لوٹنے والوں کو NOR کیوں دیا گیا؟ ہر دفعہ NOR جب بھی دیتا ہے جرنیل دیتا ہے، کیوں دیتا ہے؟ اس سوال کا جواب بھی دیں آپ۔ جرنیل اگر ٹھیک تھے تو لوٹنے والوں کو ملک کے اوپر مسلط کرنے کی کہاں کی عقل مندی ہے؟ جرنیل اگر ٹھیک تھے تو فوج کا morال کیوں ڈبویا گیا؟ زن زر زمین فساد کی جڑ ہے اور یہ جرنیل کی رگوں میں خون میں کیوں رچ بس گیا؟ جرنیل اگر ٹھیک ہیں تو زنا شراب کا کاروبار کیوں ہو رہا ہے؟ اس پہ کیوں انگلیاں کیوں اٹھ رہی ہیں؟ جرنیل اگر ٹھیک ہیں تو ISPR کو انڈسٹری آف سیکس آف پورن ریکارڈنگ کیوں کہا گیا؟ اس سوال کا بھی جواب دیں۔ ISPR کو انڈسٹری آف سیکس اینڈ پورن ریکارڈنگ میں مشہور کیا گیا ہے سوشل میڈیا کے اوپر، کیوں؟ کس نے کیا؟ پتہ لگائیں۔ لوگوں کو ریسٹ ہاؤس میں بلایا، لوگوں کی ننگی ویڈیو بنا کر ان کو پیش کیا گیا عوام کے سامنے۔ کیوں یہ سارا دھندا کیا؟ کس نے کیا اور کیوں ہو رہا ہے؟ یہ ملک دشمنی نہیں تو اور کیا ہے؟ عوام سے نفرت کا نتیجہ بنے گی اور کیا ہے؟ لوگوں کو جان بوجھ کر صرف بولنے کی سزا دی جاتی ہے اور ان کو ننگا کر کے ٹارچر کیوں کیا جاتا ہے؟ جرنیل اگر ٹھیک تھے تو جنرل رانی کون تھی؟ بتائیں، جرنیل اگر ٹھیک تھے تو جنرل رانی کون تھی؟ جرنیل اگر ٹھیک تھے تو غلط حرکت میں غلط فیصلے کس نے کیے؟ ٹھیک ہے، غلط وقت میں غلط فیصلے کس نے کیے جس کی وجہ سے سکوت ڈاکہ ہوا اور ملک کے 2 ٹکڑے ہو گئے، ایسٹ پاکستان ہم سے چلا گیا؟ یہ غلط وقت میں غلط فیصلے کس نے کیے؟ جنرل اگر ٹھیک تھے تو کس کی جو ہے نا وہ جگہ وصولی پہ چڑھایا گیا؟ کس کرپٹ مافیا کو وصولی پہ چڑھایا گیا؟ کہ وہ کہاں گیا وہ محمود مین کمیشن اور دوسرے اسد خان کیس کے فیصلے؟ ذرا عوام کے سامنے لائے نا سارے فیصلے۔ تو اگر جنرل ٹھیک تھے تو کس کی دوسرے لوگوں کی جنگ ہم نے کیوں لڑی؟ وہ ہماری جنگ نہیں تھی۔ ہم نے ڈالروں کے عوض جو ہے نا وہ پرائی جنگ کو اپنی جنگ بنایا اور پھر قوم کو اس بات پہ تیار کیا کہ وہ جو ہے نا سختی سے مان لیں کہ یہ جنگ ہماری ہے، جبکہ دہشت گردی کی جگہ ہماری نہیں تھی، وہ جنگ ہماری نہیں تھی، اس کو ہم نے خود اپنی جنگ بنایا جان بوجھ کر، ڈالروں کے عوض سروں کا سودا کیا، دستاروں کا سودا کیا اور مال کمایا اور مال بنایا۔ یہ تھے ہمارے غلط فیصلے، جس سے ملک بھی بدنام ہوا، ملک کا بیڑا غرق بھی ہوا اور عوام سے نفرت بھی ان چند جرنیلوں سے ہو گئی، جس کو آپ فوج کے ساتھ ملوث کر رہے ہیں۔ مت کریں فوج کے ساتھ ملوث، فوج ہماری ہے، فوج کی ہم عزت کرتے ہیں۔ میں بار بار کہہ رہا ہوں، اگر جرنیل ٹھیک ہوتے تو کھربوں کا نقصان ہمارا نہ ہوتا۔ اگر نقصان کر ہی لیا تھا تو پھر قرضے معاف کرنے والی ضرورت بھی ہوتی، قرضے معاف کرائے جا سکتے تھے۔ اگر کسی کی جنگ لڑی جائے تو اسے معاوضہ لیا جاتا ہے، ایسے نہیں جنگ میں کودو اور اپنا نقصان کرو اور خالی ہاتھ واپس آ جاؤ، ایسے نہیں۔ کیا ہوا؟ نہ قرضے معاف کرائے اور نہ کچھ اور گیم کھیلا۔ یہ چوہے بلی کا کھیل کیوں کھیلا گیا؟ یہ چڑیا سے شہباز کو کیوں گرایا گیا؟ یہ چڑیا سے شہباز کو کیوں مروایا گیا؟ اس کا معاوضہ کتنا بنتا تھا؟
ہمارے قرضے معاف ہو سکتے تھے. ہماری فوج نے دنیا کو باور کروایا کہ دنیا کی بہترین فوج ہے اور ایک سپر پاور کو شکست دی اور دوسرے ملک کو سپر پاور کا تاج پہنایا. دوسرے ملک کو سپر پاور بنا کے اس کے تاج و تخت پہ اوپر بٹھا دیا. ہم نے، ہماری فوج نے، پاکستانی فوج نے کیا معاوضہ لیا؟ کچھ بھی نہیں، بس صرف بدنامی لی. اور اس کے بدلے میں ہم نے قرضے معاف کیوں نہیں کرائے؟ سوال یہ بھی بنتا ہے کہ ہم دہشت گردی ختم کرنے کے لیے جس سپر پاور کو نواز رہے تھے اس سپر پاور نے ہم پر ہی الزام لگایا کہ پاکستان دہشت گرد ہے. تو اگر پاکستان دہشت گرد ملک ہے تو کیا اس وقت کے جرنیل سوئے ہوئے تھے؟ اس میں فوج کا کیا قصور تھا؟ عوام کا کیا قصور تھا؟ قصور تو فیصلہ سازوں کا تھا، جرنیلوں کا تھا. تو اس وقت جرنیل نے کوئی بیان دیا؟ تو جرنیل برا ہوگا، فوج کیوں بری ہوگی؟ قوم اس کو برا کیوں کہے گی جو برا نہیں ہے؟ فوج، قوم پاگل نہیں ہے، قوم بیوقوف نہیں ہے کہ جان بوجھ کر جرنیلوں کے اوپر الزام تراشی کرتی رہے. فوج نے بھٹو کو پھانسی نہیں دی تھی، جرنیل نے دی تھی. جرنیل کی خواہش کا احترام کیا گیا تھا اور قانون کا مذاق اڑایا گیا تھا. انڈیا کے جنرل جب ریٹائر ہوتے ہیں تو اکاؤنٹ میں 35 لاکھ روپیہ ہوتا ہے، اس سے بھی کم. اور پاکستان کا جنرل ریٹائر ہو تو پراپرٹی 1200 ارب ڈالر تک پہنچ جاتی ہے. تو اس میں قصور کس کا ہے؟ قوم کا قصور ہے، میرا قصور ہے، یا فوج کا قصور ہے؟ جرنیل کا قصور ہے. یہ چند جرنیلوں کی وجہ سے سب کچھ ہوا ہے. تو ناظرین، ابھی پارٹ 2 ختم ہوا ہے، ابھی میں پارٹ 2 شروع کرتا ہوں، انتظار کیجیے.